عندما اقف في شهر اولى مع نشر التجريب في الايوبي سناك على مصطفى واسمي شايخ خالد مدينة الله رب العزة نے بہت چھوٹی سی عمر سے بہت چھوٹی سی عمر میں بہت اس کو سنا رہا ہے آپ ایک قادری برادران سے گزارش کروں گا آئیں اپنی خوبصورت انداز میں ان کی رحمت کے ترانے پیش کریں آپ نعرہ بلند کر دیں نعرہ تکبیر جہاں بھی ہو گئی سے دور صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پس دیوار سنتے ہیں انتہائی مبارکباد مفتی حیدی انتظامیہ جنہوں نے سرکار کا جشن سجایا بھائی سمر صاحب جنہوں نے تفصیل حاضر ہو رہی ہے شان عمر صاحب اور دیگر جو بھی میرے دوست عزیز الکار رفقہ آپ کی تفصیل میں حاضر ہو رہی ہیں خوش آمدید کہنا میرے دوست ماشاءاللہ پیش کی بیت اللہ میرے بھائی آبی تشریف فرما نے اور ایک ماشاءاللہ پیچھے ہو رہی دعوت بھی کی تیسی بھائی کا سنگ جیسی نبی ہوئی نام بھائی آبی تشریف فرما نے چند منٹ کی حاضری ہے سارا لمبی چوڑی تقریر کی آپ تشریف لے کے ماشاءاللہ خوش آمدید کہنے سارے دوستوں کو خوش آمدید کہنے پہلے پین کے اندر ماشاءاللہ دوسری حاضری ہے چند منٹ کی حاضری ہے تے محبت نال یہ سنگیت اتنا دوشی پڑھ رہے ہیں اسی پڑھ دیا کر رہے صلی اللہ علیہ وسلم سماعت کو کوئی لب کوئی زمان تو مجھے اندر ہے اتنا محبت نبی کے محبت نبا کا اتنا پڑھ سا صلی اللہ علیہ یا بتایا کہ
कभी करता है।